بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسلامی وظائف یوٹیوب چینل کی طرف سے آج ہم اپنے پیاروں کے لیے ایک اہم وظیفہ لائے ہیں. جن بھائیوں بہنوں ماؤں بہنوں اور بزرگوں کو آنکھوں کی نظر کا مسئلہ ہو اور اس پریشانی سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہو تو یہ وظیفہ کریں، انشاءاللہ جلد از جلد صحتیابی ہوگی. یقین کے ساتھ پڑھیں، یقین ضروری ہے. اگر یقین کے ساتھ پڑھو گے تو انشاءاللہ اس کا اثر ضرور ہوگا. ہر فرض نماز کے بعد یا نور 11 مرتبہ پڑھیں اور سورہ کاف کی آیت نمبر 22، فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ، 7 مرتبہ یہ آیات پڑھیں. انگلیوں کے سروں پر دم کر کے آنکھوں پر چند سیکنڈ کے لیے ملیں، انشاء اللہ تعالی اللہ کے فضل سے صحت یابی ہوگی.